عروۃ العارفین، سراج السالکین، بنیت الطالبین، حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو بات حق ہو وہ مجھ سے چھپی نہیں رہتی، خدا نے مجھ کو دیا ہے دل خبیر و بصیر، یعنی اللہ نے مجھے خبر رکھنے والا دل اور دیکھنے والی آنکھ دی ہے، اس لیے ہر حقیقت مجھ پر عیاں ہو جاتی ہے۔